जी अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं मलिया हाशमी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आईन पाकिस्तान का जनाजा है, ज़रा धूम से उठे। अल्लाह की शान। पिछले 50 साल से जायद अरसे से जो पीपल्स पार्टी हमेशा बहुत फ़ख्र से क्रेडिट लिया करती थी और सीना चौड़ा करके कहती थी कि हम पाकिस्तान को आइन देने वाले, भुट्टो पाकिस्तान को आइन देने वाला, आज उन्हीं भुट्टो साहब के नवासे ने पाकिस्तान के आइन को पैरों तले रोंद डाला। और न सिर्फ आइन को रोंद डाला बल्कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की रूह को भी तड़पा के रख दिया होगा। जब बिलावल साहब ने अभी थोड़ी देर पहले फ्लोर द हाउस पे वो तकरीर कर रहे थे नेशनल असेंबली में, फरमाते हैं कि आज हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का मिशन पूरा कर रहे हैं। मैं कुरान को मानता हूँ और कुरान के बाद अगर किसी किताब को मानता हूँ तो वो आईन पाकिस्तान की किताब है। मैं सदर जरदारी के बाद अगर किसी को मानता हूँ तो वो फजलुर रहमान साहब हैं। अब ये उन्होंने मेंशन नहीं किया कि वो क्या मानते हैं, क्योंकि जरदारी साहब तो जाहिर है उनके वालिद साहब हैं, और ये उन्होंने मेंशन नहीं किया कि फजलुर रहमान साहब को वो किस पेडिस्टल पे रखते हैं, वो क्या मानते हैं जरदारी साहब के बाद उनको भी, ये उन्होंने मेंशन नहीं किया। अगरचे ये गेस करना मुश्किल नहीं कि वो उनको क्या ही मानते होंगे। जिस तरीके से एक पूरा खेल खेला गया, एक पूरा गोल चक्कर जो है पाकिस्तानी अवाम को उस गोल चक्कर में घुमाया गया। पीटीआई के इसमें कोई शक नहीं कि 2 से 3 सेनेटर्स ऐसे थे जिनसे पक्की बात कर चुकी थी ताकतवर हल्के भी, हुकूमत भी, कि इनको मैंने नोट विखा मेरा मूड बने वाली वो जो एक मिसाल है, वो जो एक पंजाबी का गाना है, बिल्कुल उसी के मिसदाक बात हो चुकी थी पीटीआई के 2-3 सेनेटर्स से कि अगर यहाँ पे मामला नहीं बनता, अगर फजलुर रहमान नहीं मानते, क्योंकि फजलुर रहमान साहब के 5 सेनेटर्स थे, अब 5 में से 2 को तो वैसे ही उठा लिया गया था, अख्तर मेंगल साहब के 2 सेनेटर्स थे उनको भी उठा लिया गया था, फजलुर रहमान साहब के 3 सेनेटर्स बाकी थे जिनकी वजह से उनकी बड़ी इंपॉर्टेंस थी और उनको बहुत उनकी आओ भगत और लोग उनके पास आ रहे हैं, जा रहे हैं कि फजलुर रहमान साहब आप हमारे साथ मिल जाएं। ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा था, और जो पीटीआई के जिन सेनेटर्स के साथ इनकी बात पक्की भी हो गई थी कि हर सूरत हम बैकअप पे आपको रखेंगे और आपके वोट की अगर ज़रूरत पड़ी तो हम आपका वोट मिलेगा हमें, उन्होंने भी गारंटी दे दी जिन्होंने देनी थी। उसके बाद हुआ ये कि फजलुर रहमान साहब को जब ये यकीन हो गया कि अब तो पीटीआई के अपने लोग टूट गए हैं, तो अब तो यानी अगर पीटीआई के सेनेटर्स के वोट शामिल करके इन्होंने सेनेट से बिल मंजूर करा लेना है, तो मुझे कितने नफलों का सवाब है कि मैं इसमें अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद बनाई रखूं और फिर जो अभी बार्गेनिंग पोजीशन पे मैं हूँ मेरी पोजीशन 0 हो जाए। लिहाजा आपने देखा कि बड़ी बड़ी बड़के मारने वाले और बड़ी बड़ी आईनी और कानूनी गुफ्तगू जो पिछले दिनों में फजलुर रहमान साहब कर रहे थे, वो सारी लंबी चौड़ी तकरीरें आइन पे करने के बाद फजलुर रहमान साहब ने भी वही काम किया जो बाकी लोगों ने बगैर लंबी चौड़ी तकरीरें किए किया था, जो कि हुकूमत के साथ मिल जाना था। लिहाजा फजलुर रहमान साहब ने कहा कि ठीक है, अगर मेरे वोट वैसे भी पूरे हो जाने हैं इनके मेरे वोट के बगैर, तो क्यों ना इन पे भी एहसान चढ़ा दें थोड़ी बहुत बार्गेनिंग करके। तो आपने देखा कि वो पीटीआई के साथ भी लगे रहे, वो हुकूमत के साथ भी लगे रहे, और उसके बाद इवेंचुअली 3 वोट जो फजलुर रहमान साहब के सेनेटर्स के थे, वो जब हुकूमत को उन्होंने फैसला कर दिया, ऐलान कर दिया कि हम आईनी तरमीम में वोट करेंगे, तो फिर हुकूमत ने कहा कि ठीक है, अब हमें पीटीआई के वोट की ज़रूरत ही नहीं है। तो वो जो 2-3 सेनेटर्स जो पीटीआई के थे जिनसे बात डन हो चुकी थी, उनको उन्होंने कहा कि आप रेस्ट करें, छुट्टी करें, क्योंकि हमारा काम यहीं से हो गया है, आपका सिर्फ डरावा ही काफ़ी था, आपके वोट्स को देख के फजलुर रहमान जो हैं वो हमारी तरफ आ गए हैं, सो अब आपकी छुट्टी। सो इस तरह की गेम जो है वो सेनेट में की गई, और जाहिर है चाहे आप पीटीआई के वो सेनेटर्स जिन्होंने हुकूमत के साथ इन मुतनाज़ा आइनी तरामीम पे रजामंदी दे दी थी, बात डन कर दी थी, इमरान खान के खिलाफ जाके हाथ मिला लिया था हुकूमत के साथ, अब चाहे आपने वोट दिया या नहीं दिया, चूंकि आपकी कमिटमेंट की वजह से उन्होंने फजलुर रहमान साहब को अपनी तरफ करने में वो कामयाब हुए, लिहाजा अब आप वोट दें या ना दें, आपका वोट हुकूमत को ही गया एक तरह से देखा जाए। उसके बाद नाज़रीन, अब नेशनल असेंबली में इस वक्त अभी एज वी स्पीक कोई रात के 1:45 बज रहे हैं और इस वक्त तकारीर चल रही हैं। उमर अयूब साहब इस वक्त तकरीर करें, इनसे पहले बिलावल तकरीर कर रहे थे, और अल्लाह की शान वो बिलावल जो मियाँ साहब मियाँ साहब को बड़ी वो जो
इस तरह की गुफ्तगू करते थे और बड़े बातें सुनाया करते थे और बातें लगाया करते थे। आज वो बिलावल, अल्लाह जानता है क्या कह के बिलावल को इस मिशन पे लगाया गया है, इन्हीं तरामीम पे, कि बिलावल साहब खैर से नून लीग की सफाइयाँ पेश कर रहे हैं कि जी इन तरामीम में नून लीग की तो सबसे कम जो है मर्जी के नुकात हैं, और इस पे मैंने भी इतनी मेहनत नहीं की जितनी फजल रहमान साहब ने की है, और मैं जरदारी साहब के बाद जिसको मानता हूँ वो फजल रहमान है। तो ये जो इतनी प्यार मोहब्बत चल रहा है और जो एक माहौल बन रहा है, ये आई बिलीव दिस इज अ लॉट मोर देन व्हाट्स मीटिंग द आई। हमें जो नज़र आ रहा है उससे कहीं ज़्यादा कोई गंभीर गेम है जो चल रही है। लेकिन जैसे कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक चाल वो चलते हैं और एक तदबीर अल्लाह करता है, बेशक अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला, हिकमत वाला है। सो अगर इस वक्त जो इन वो क्या है, अगर आज औज पे है ताला रकीब तो क्या, ये 4 दिन की खुदाई तो कोई बात नहीं। ये इनकी जो 4 दिन की चांदनी, 4 दिन की बादशाहत है, ये इवेंचुअली ज़मीं बोस होनी ही होनी है इंशाल्लाह। क्यों? क्योंकि ये हक पे नहीं है, ये सच्चाई पे मबनी रास्ता नहीं है, ये बातिल का रास्ता है, और बातिल कभी हक पे गालिब नहीं आ सकता। अब बात इमरान खान या पीटीआई या किसी एक जमात की नहीं रह गई। अब बात इस बात की है कि जब आप इन तरामीम में इस किस्म के लतीफ़े ले आएँ कि जी जुडिशल कमीशन जो बना करेगा वो आपके चीफ जस्टिस की सरबराही में बनेगा, और उसमें 4 सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस होंगे और 4 आपके हुकूमती अरकान होंगे, आपके अरकान असेंबली होंगे। तो उसके बाद बात क्या रह जाती है? अगर आपका कोई मामला गड़बड़ चल रहा होगा, अगर दिन आपकी फेवर में नहीं जा रहा, तो क्या हुआ? उसमें से चीफ जस्टिस के बाद जो उन 4 के अलावा जो जजेस, वो आपको लगे कि नहीं भी वो आपकी खातिर मेरिट पे कॉम्प्रोमाइज़ करने लगे, तो जो 4 आपके असेंबली के मेंबरान होंगे, आप उनके ज़रिए काम करा लेंगे सारा। और क्या है इनकी पावर, क्या होगी इस जुडिशल कमीशन की, कि जितने भी आईनी बेंचेस बनेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनेंगे, वो सब के सब इस ये जो जुडिशल कमीशन होगा इसके ताबे होंगे, ये तश्कील देगा आईनी बेंचेस को। तो इसके बाद फिर बात क्या रह जाती है? बिलावल ने आज कहा कि दुनिया में कहीं नहीं होता कि जी एक जज जो है वो दूसरे जज को अपॉइंट करे, हम तो शुरू से ये करना चाहते थे, हुकूमत अपॉइंट करेगी जजेस को। यही तो बात है, यानी जो जज भी हुकूमत के प्रेशर में आए बगैर मेरिट पे फैसला करने की जुसारत करेगा, उसको आप कहेंगे कि ये तो अंडर परफॉर्मिंग जज है, ये तो उतना काम ही ठीक तरह नहीं कर रहा, इसको नौकरी से निकाल दो। यानी जहां चलो फजल रहमान साहब ने कुछ चीज़ों पे स्टैंड लिया, हमने उस पर उनको शाबाश भी दी कि जिस तरह हाई कोर्ट के जजेस के तबादले करने, जो मेरिट पे फैसले कर रहे थे, तारिक जहांगीरी साहब की आप मिसाल देखें कि उन्होंने मेरिट पे ट्रिब्यूनल में जब ये केस लगा इस्लामाबाद के 3 हलकों का, तो जब उन्होंने वो सारा मामला खोला, उसका कच्चा चट्टा खोला, तो इनको इतनी मसला हुआ, उससे इतनी तकलीफ शुरू हो गई कि इन्होंने जज साहब के खिलाफ जाली डिग्री का जाली केस बना के शुरू हो गए, जो कि बाद अज़ां झूठा केस साबित हुआ, उसमें से कुछ भी नहीं निकला। तो ये तो ठीक है कि आप जजेस को मेरिट और ईमानदारी के मुताबिक फैसले करने पे सज़ा देने का जो एक तरीका था कि आप उनके तबादले करेंगे, वो तो चलो नहीं हुआ। और फिलहाल सिविलियंस का फौजी अदालतों में जो ट्रायल का मामला है, वो भी अभी तक आप उसमें उस तरह से कामयाब नहीं हो सके। लेकिन जब आईनी बेंचेस की तश्कील ही आप हुकूमत के हाथ में दे देंगे, और फिर ये कि जजेस की जो तकर्री है और जजेस का जो एक फंक्शन करने का तरीक़ेकार है, वो उनकी कारकर्दगी की बुनियाद की बजाय हुकूमत के साथ उनके कैसे ताल्लुकात हैं और हुकूमत को कौन सा जज कितना अपीज़ कर रहा है, कितना खुशामद कर रहा है उनकी, जब इस बुनियाद पे चलेगा काम, तो फिर खाक मेरिट पे ईमानदारी से फैसले होने हैं, खाक इंसाफ मिलना है लोगों को। मैं तो इनकी इस चालबाजी पे हैरान हूँ। और फिर जो कुछ नाम सामने आ रहे हैं, 2 नाम तो अभी भी जब मैं देख रही हूँ ख्वाजा आसिफ तकरीर कर रहे हैं, 2 नाम तो ऐसे हैं, पीटीआई का नाम लेकर, इमरान खान का नाम लेकर, अवाम से वोट लेकर अपना वोट बेचने वाले जो 2 लोटों के नाम सामने आ रहे हैं, जो अभी भी इस वक्त असेंबली में हुकूमती बेंचेस पर बैठ गए हैं आके कि हम तरामीम के हक में वोट देंगे। एक ज़हूर कुरैशी हैं और एक चौधरी उस्मान हैं, और ये दोनों वो लोग हैं कि जिन्होंने इमरान खान के नाम पे वोट लिए और अब जो है वो उन्होंने अपना वोट हुकूमत को बेच दिया। उसके बाद जो कुछ नाम सामने आ रहे हैं, अभी तक ज़ाहिर है अभी वोटिंग होगी तो पता चलेगा कि इन्होंने आईनी तरामीम के हक में वोट दिया है या उसके ख़िलाफ़। उनमें जी ये जो 4-5 नाम हैं जो बताया ज़राए के मुताबिक, ये भी मैनेज हो चुके हैं।
زین قریشی کا نام بہت زیادہ آ رہا ہے، ریاض فتیانہ صاحب کا نام بہت آ رہا ہے، مقداد حسین صاحب کا نام آ رہا ہے، مبارک زیب کا نام آ رہا ہے، اور بریگیڈیئر اسلم گھمن صاحب کا نام آ رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو مینج کرنے میں حکومت کامیاب ہو گئی ہے۔ اب یہ ہوئے ہیں یا نہیں، ان پانچوں کا ابھی کچھ دیر تک پتہ چل جائے گا، لیکن جو دو مینج ہوئے نظر آ رہے ہیں وہ بیٹھ گئے ہیں حکومتی بینچز پہ، وہ پی ٹی آئی والی سائڈ پہ بیٹھے بھی نہیں، وہ حکومت کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ان کا تو کنفرم ہو گیا ہے کہ یہ دو لوگ تو جا چکے ہیں۔ اب شفقت ایوان ہوں یا سعد بلوچ ہوں یا اسامہ میلہ ہوں، کتنے ایسے لوگ ہیں، یہ چودھری اعجاز ہیں جن کے بھائی ایم این اے ہیں، خود ایم این اے بھی نہیں ہے بیچارے، اسلام آباد میں F7 میں ان کے گھر پہ جس طرح سے دھاوا بولا گیا اور تشدد کیا گیا وہاں پہ سٹاف پہ، یہ کس قسم کا پاکستان ہم بنا رہے ہیں؟ اور جن آئینی ترامیم کو لانے کے لیے اتنا ظلم ہو رہا ہے، وہ جب آ جائیں گی تو کیا کیا جائے گا؟ یہ ظاہر ہے عوام کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے۔ اور پھر یہ کہ سینیٹر اون عباس بپی نے تو آج سینٹ کے حوالے سے ایک اور بڑا تہلکہ خیز انکشاف کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ میں پوری ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ یہ سینٹ میں ان کے پاس نمبرز پورے نہیں تھے، یہ جو اب نعرے لگا رہے ہیں نا کہ ہمیں 64 چاہیے تھے، 64 چاہیے تھے تو ہم نے 65 ووٹ حاصل کر لیے، 2/3 اکثریت بنا لی۔ اون عباس بپی کا یہ دعویٰ ہے جو پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں کہ ہم وہیں پہ موجود تھے، ان کے صرف 62 ووٹ تھے جو کہ جوڑ توڑ کر کے فضل الرحمان صاحب کے ووٹ ملا کے اختر مینگل صاحب کے جو لوگ لاپتہ کیے ہوئے تھے ان کو اچانک سے نمودار کرا کے جو طریقہ کار کیا گیا ہے، اس سب کے باوجود بھی یہ 62 ووٹ پورے کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ 65 پھر بھی نہیں ہوئے، 3 ووٹ ان کے کم تھے۔ پی ٹی آئی کے کسی سینیٹر نے ووٹ نہیں ڈالا کیونکہ بقول حکومت کے ان کے ویسی نمبرز پورے ہو گئے، لیکن اب سینیٹر اون عباس بپی کا یہ کہنا ہے کہ یہ ان کے ووٹ پورے ہی نہیں تھے۔ جس طرح فارم 47 کی انہوں نے 2 نمبری کی کہ جو بندہ 50 60 70 ہزار کی لیڈ سے ہرایا جا رہا تھا پی ٹی آئی کے امیدوار کے ہاتھوں، اس کو 1,80,000 70,000 ووٹوں کی لیڈ سے جتوا دیا گیا فارم 47 کی جعل سازی کر کے۔ اسی طرح سینیٹر اون عباس بپی کا دعویٰ ہے کہ یہ بھی جو گنتی کی گئی ہے سینٹ میں ووٹس کی، یہ بھی فارم 47 کی ہی طرز پر کی گئی ہے۔ یہ 62 تھے جو کہ 65 بتائے جا رہے ہیں۔ یہ دعویٰ ہے اس وقت ایوان میں موجود، ایوان بالا میں موجود جو پی ٹی آئی کے سینیٹر اون عباس بپی ہیں۔ اور ظاہر ہے اگر حکومت اس بات کو غلط سمجھتی ہے تو اس کی تردید کرتی یا اس کو چیلنج کرتی۔ ابھی تک حکومت کی جانب سے کسی کی جرأت نہیں ہوئی کہ وہ اس بات کی تردید کر سکے، تو یہ بہت بڑا کویشچن مارک ہے جو کہ سینیٹر اون عباس بپی نے اس پورے نظام پر ریز کر دیا ہے۔ اس کے بعد یہ کہ اگر ابھی آپ ظاہر ابھی تو نیشنل اسمبلی میں تقریریں چل رہی ہیں، حسب توفیق اور حسب ضرورت مرچ مسالہ لگا کے خوب زہر آلود گفتگو چل رہی ہے۔ پہلے بلاول کر رہے تھے، اس کے بعد خواجہ آصف کر رہے ہیں، بیچ میں ایک آدھی مزاحمتی تقریر کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے آ جاتی ہے۔ ابھی عمر ایوب صاحب نے بڑی تگڑی تقریر کی، خان صاحب کا جو بلیک آؤٹ کیا گیا کچھ 5-6 دن کے لیے، جو ان کو بجلی کا کنیکشن کاٹ دیا گیا، اور لٹرلی جس طریقے سے خان صاحب کو تقریباً لگ بھگ 3 ہفتے کوئی خان صاحب کا اتا پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ اللہ خیر کرے کس حالت میں ہیں، نہ ان کو دنیا کا پتہ تھا۔ تو یہ ظاہر بڑی وریسم سچویشن ہے جس کا انہوں نے اظہار کیا۔ اب نمبر گیم اگر تھوڑی سی ہم دیکھیں تو اس وقت یہ ہے کہ 111 نون لیگ کی سیٹس ہیں نیشنل اسمبلی میں فارم 47 کی مہربانی سے، اور پی ٹی آئی کی جو ہیں وہ اتنی دھاندلی پی ٹی آئی کے خلاف کرنے کے باوجود بھی 80 سیٹیں اس وقت پی ٹی آئی کی ہیں نیشنل اسمبلی میں، اور 70 سیٹس جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کی، یہ بھی کوئی ہونے والی بات کریں ہو سکتی ہیں بھلا اتنی، اور 8 جو ہیں وہ آزاد امیدواروں کی، اور 10 جو ہیں وہ ادرز۔ اب اس میں ظاہری بات ہے کہ 224 ووٹس ان کو اس میں چاہیے، اور یہ ممکن ہی نہیں کہ پی ٹی آئی کے بندے توڑے بغیر یہ اپنا ووٹ کاؤنٹ پورا کر سکے۔ اب اس میں ظاہر ہے 2 لوگ جو کہ پی ٹی آئی کے ممبران ہیں، انہوں نے 63A کی جو شیخ قاضی صاحب نے لوٹوں کو کھلی چھوٹ دے دی ہے کہ آپ کا ووٹ بھی کاؤنٹ ہوگا اور آپ کو کوئی کچھ کہے گا بھی نہیں اور آپ کی سیٹ بھی برقرار رہے گی۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی کے جو 2 لوگ مینج ہو گئے تھے وہ اب کمال بے شرمی سے بیٹھ ہی گئے ہیں حکومتی بینچز پہ۔ یا تو آپ ووٹ بھی نواز شریف اور زرداری کے نام پہ لے کے آتے تو خوشی سے بیٹھتے، ہم بھی آپ کو سلام پیش کرتے۔ ووٹ آپ لے کے آئیں عمران خان کا نام لے کر، اور اس کے بعد آپ زرداری اور نواز شریف کے حکم کے مطابق چلیں، تو یہ تو کمال بے شرمی ہے۔
یہ تو پھر آپ اخلاقیات کی سیاست تو نہیں کر رہے. پھر آگے ظاہر ہے زین قریشی, ریاض فتحانہ, مقداد حسین, مبارک زیب اور بریگیڈیئر اسلم گھمن, ابھی ان کا کیا فیوچر ہے, یہ کیا کرتے ہیں, یہ ابھی دیکھنا باقی ہے. کچھ دیر تک یہ بھی چیزیں جو ہیں وہ کنفرم ہو جائیں گی. اور اس کے بعد یہ کہ ابھی ایک اور بھی بڑا تماشا لگنا ہے جب پی ٹی آئی کے وہ سینیٹرز اور وہ ایم این ایز جو کہ مینیج ہو گئے تھے, 100% مینیج ہو گئے تھے, اور جن کی پکی ڈیلز ہو چکی تھیں, وہ اب جتنی ایکٹنگ کریں گے کہ ہم تو مینیج نہیں ہوئے, ہمارے خلاف تو بس ایسے ہی وہ چل رہی تھی ساری خبر, رومر تھی, دیکھیں ہم نے تو ووٹ پہ نہیں ڈالا. تو یہ آپ لوگوں کی وجہ سے جو لوگ مینیج ہوئے, آپ کا ووٹ ڈل گیا, آپ نے بے ایمانی جو کرنی تھی وہ آپ نے کر دی. سو یہ ابھی تک کی ناظرین صورتحال ہے. علی امین گنڈا پور نے کہا تھا 4 اکتوبر کو, جس وقت پی ٹی آئی کا ایک بڑا تگڑا احتجاج تھا, جب بڑے ملک کے مختلف حصوں سے بڑی دنیا وہاں پہنچی اور تمام تر مشکلات, زہریلی آنسو گیس, شیلنگ, پتھراؤ, سوٹیاں, ڈنڈے, کیا کیا برداشت نہیں کیا. اس سب کے باوجود علی امین گنڈا پور کو اچانک چائے کی طلب ہوتی ہے اور وہ راستہ بدل کے نکل جاتے ہیں پتلی گلی سے. اور اس کے بعد عمران خان صاحب کو کل سے پہلے پتہ ہی نہیں تھا کہ گنڈا پور نے کیا کیا ہے, یا ان کی بہنیں بھی اریسٹ ہو گئی ہیں اور یہ سارا کچھ, انہیں پتہ ہی کچھ نہیں تھا. اور پھر بھی انہوں نے کہا کہ یار اینڈ ٹائم پہ یہ نہ ہو کہ میں اپنی پارٹی میری ڈس انٹیگریٹ ہو جائے, مجھے گنڈا پور پہ فی الحال یہی کہنا چاہیے کہ اعتماد ہے. حالانکہ جس عمران خان کو میں جانتی ہوں, اس حرکت کے بعد وہ کبھی بھی گنڈا پور کو سپورٹ نہ کرتے جو انہوں نے حرکت کی ہے, چاہے جس مرضی پریشر میں آ کے کی ہے. تو گنڈا پور صاحب نے فرمایا تھا کہ اب خوشخبریاں ملیں گی عوام کو. تو وہ خوشخبریاں گنڈا پور صاحب روز مل رہی ہیں. اب آپ کی اس حرکت کی وجہ سے جو آپ کے ورکرز کا, آپ کے سپورٹرز کا موریل ٹوٹا, اور ہمیں ظاہر ہے بحیثیت میڈیا پرسنز ہم لوگوں کو دکھ اس بات کا ہے کہ جمہوریت آپ کے اس رویے سے کمزور ہوئی. آپ نے لوگوں کی رٹ کو انڈرمائن کیا, اور آپ کی اس وقت کی دکھائی گئی کمزوری فار وٹ ایور ریزن, اس کی وجہ سے آج پاکستان سفر کر رہا ہے. آج جب حکومت ان لوگوں کی جو پاکستان کو اربوں روپے کے قرضوں میں اور قرضوں کے سود میں ڈبونے والے, جن کے اپنے بچے تو عیاشیاں کرتے پھرتے ہیں اور پاکستان کا بچہ رل گیا ان کی وجہ سے, آپ نے آج آپ کی وجہ سے وہ اتنے امپاور ہو گئے کہ انہوں نے اب پاکستان کی عدلیہ کی آزادی پہ حملہ کر دیا ہے. ڈرون حملہ کیا گیا پاکستان کی عدلیہ کی آزادی پر, خود مختاری پر, اور میرٹ پہ جو ایمانداری سے کچھ تھوڑے بہت چند ایک ججز میں فیصلے کرنے کی اخلاقی اور ایمان کے زور پہ جرات کرتے تھے, آپ نے ان کی زندگیاں مشکل بنا دیں. آپ لوگوں کی اس حرکت کی وجہ سے اب کئی قاضی فائز عیسیٰ اب اس طرح کے نکلیں گے. اب ایک قاضی فائز عیسیٰ کے جانے سے پاکستان سے یہ نوزت کا خاتمہ نہیں ہوگا عدلیہ نظام عدل سے. اب نئے قاضی تیار کرنے کی جو ہے وہ ایک بنیاد آج رکھتی گئی ہے, جس کو اوبویسلی اب سپریم کورٹ کے پاس کچھ لیگل آپشنز موجود تو ہیں, لیکن اس کے لیے ظاہر ہے کہ کوئی ایک بڑا فرم پوزیشن لینی پڑے گی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو. اگر وہ نئے چیف جسٹس بنتے ہیں, یا جو بھی نیا چیف جسٹس آتا ہے, اس کو بہت اس پہ سخت قسم کی پوزیشن لینی پڑے گی, آئینی پوزیشن, کہ بھئی یہ 2 نمبری سے غلط طریقے سے دھونس زبردستی کے ذریعے یہ ترمیم کروائی گئی ہے. جس طرح بلے کا انتخابی نشان قاضی صاحب نے تو خیر اس کی ریویو پٹیشن لگنے نہیں نہ دی تھی اپنے دور میں, جو کچھ 2-3 دن پہلے قاضی صاحب فرما رہے تھے, 4 دن پہلے, کہ اب میں چلا جاؤں گا تو پھر اس کے بعد لگ جائے گی, آپ کی خواہش پوری ہو جائے گی, ریویو پٹیشن لگ جائے گی بلے کے انتخابی نشان والے کیس کی. تو ظاہر ہے اگر اس کی بھی کوئی ریویو پٹیشن لگے, تو اگر میرٹ پہ کوئی بات سننے والا جج ہو, اور ابھی اس کو جلدی ساری چیزیں امپلیمنٹ کرنے میں اگر حکومت اپنی 2 نمبری سے کامیاب نہیں ہوتی, تو ہو سکتا ہے کوئی وے آؤٹ انشاءاللہ نکل آئے. لیکن فی الحال تو بہت ہی ڈس اپوائنٹنگ سچویشن ہے. میں غلط یا جھوٹی امید آپ کو نہیں دلاؤں گی, جہاں پہ مجھے خود اتنی ایک مایوس کن صورتحال نظر آ رہی ہے. یہ دیکھیں, خواجہ آصف فرما رہے ہیں جی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ واحد جج ہیں جنہوں نے عدلیہ کی عزت بحال کی, اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ عزت کے ساتھ گھر جا رہے ہیں. یہ انہیں پتہ نہیں کس نے کہا ہے. عدلیہ ایک سیاسی پارٹی بن چکی ہے قاضی صاحب کی وجہ سے. انسان ماضی یاد رکھے تو پھر انسان کو شرم بھی آتی ہے اور حیا بھی آتی ہے. لگتا ہے کہ خواجہ صاحب نے ایک بڑا سول سرچنگ کر کے تو یہ بڑا اپنے ہی بارے میں ایک بڑی درست بات کی ہے, کیونکہ شرم اور حیا ان کو آنی چاہیے. جس طرح ریحانہ ڈار صاحبہ, عثمان ڈار کی والدہ نے ان کو 50,000 سے زائد کی لیڈ سے ہرایا,
اور یہ 2 نمبری کر کے سیالکوٹ کی عوام پہ مسلط ہو گئے. اور آج کس کمال بے شرمی سے ہی ہیز دی اوڈیسٹی ٹو لیکچر پاکستانی سٹیزنز. کوئی 25-26 کروڑ جو سٹیزنز ہیں پاکستان کے، ان کو یہ بندہ لیکچر دے رہا ہے جو جنرل باجوہ کی منتیں کرتا تھا آدھی آدھی رات کو کہ خدا کا واسطہ ہے 2018 کا الیکشن مجھے یہ ہرا رہی ہے، پی ٹی آئی میں ہار جاؤں گا، مجھے کسی طرح جتوا دیں. اور 8 فروری 2024 کو تو آپ سب کو پتہ ہے کس طرح سے آئے ہیں. اس کے بعد یہ اگر لیکچر دے شرم حیا پہ تو پھر تو واقعی قیامت قریب ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین. انشاءاللہ اب دیکھتے ہیں قومی اسمبلی کی کیا آگے ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. بہرحال ہار ماننے والی تو پاکستانی عوام نہیں ہے انشاءاللہ، نہ ہی کسی صورت ہم پاکستانی عوام اس معاملے میں ہار مانیں گے انشاءاللہ، کبھی بھی نہیں. یہ تو خمیر میں ہی نہیں ہے پاکستانی عوام کے انشاءاللہ کہ ہم ہار مانیں. اور اب جب کہ ہوش آ گئی ہے عوام کو، اور اب تو پاکستان کی نوجوان نسل جو اکثریت ہے آبادی کے لحاظ سے ماشاءاللہ، وہ اتنی آسانی سے اور اتنی جلدی اپنے حقوق سلب کیے جانے پر چپ کر کے تماش بین بن کے ہار نہیں مان کے بیٹھے گی. وہ انشاءاللہ اپنے ایک ایک ووٹ کا حساب لے گی انشاءاللہ، آئینی، قانونی اور جمہوری طریقے سے انشاءاللہ. ان غیر جمہوری قوتوں کو، ان غیر جمہوری ان الیکٹڈ فارم 47 کی جعل سازی کے سر پہ آئے ہوئے زبردستی کے بن بیٹھے حکمرانوں کو پاکستانی عوام انشاءاللہ زبردست طریقے سے جواب دے گی، لیکن اس طریقے سے کہ جس پہ یہ پانی بھی نہ مانگ سکیں اور یہ رو بھی نہ سکیں. اتنے آئینی اور قانونی طریقے سے انشاءاللہ پاکستانی عوام ان سے بدلہ لے گی، لیکن وقت آنے پہ انشاءاللہ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.